بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھارت میں ایک بار پھر مسلمانوں پر ظلم و ستم ڈایا جا رہا ہے۔ کل پرسوں ہندوؤں کا ایک تہوار تھا جس میں انہوں نے بھارت کے تمام علاقوں میں مسلمانوں کے مساجد اور گھروں کو ماسمار کر دیا ہے۔ ایک ایسی ہی ویڈیو سوشل میڈیا پر منظر عام پر آئی ہے جس میں مسلمانوں کے مسجد کو بلڈوز کر دیا گیا ہے اور شہید کر دیا گیا ہے، جس پر بھارت کے معروف اداکار سلمان خان بھی بھارتی حکومت پر پٹ پڑے ہیں اور نریندر مودی کو مسلمانوں کا دشمن قرار دے دیا ہے اور نریندر مودی پر لعنت کی ہے سلمان خان نے۔